میں لوگوں کو کہتی تھی کہ میں نے سیکٹری کا الیکشن لڑنا ہے تو لوگ میرا مذاق اڑاتے تھے اور مجھے کہتے تھے کہ تم پاگل ہو, یہ تو مردوں کی سیٹ ہے, عورتیں اس پہ نہیں لڑ سکتی. تو میرا یہ سٹانس تھا کہ میں عورت نہیں ہوں, میں وکیل ہوں اور وکیلوں کا کوئی جینڈر نہیں ہوتا. سو میں آئی ول کنٹیسٹ الیکشن آف لائرس, سو میں لڑوں گی. یہ جو میں نے آپ الیکشن لڑا وہ صرف اس کی ریزن یہ تھی کہ میں نے اس ٹیبو کو بریک کیا کہ عورت جو ہے کوئی وہ سیکٹری ہائی کورٹ باہر نہیں بن سکتی. سو آئی ہیو پروو دیٹ کہ یہ پاسبل ہے اور یہ ہو سکتا ہے. مجھے وکالت کرتے ہوئے ہو گئے ہیں تقریباً 18 سال ہو گئے, اور 2002-03 میں نے پریکٹس شروع کی تھی. اور میں اپنی فیملی کی پہلی لڑکی ہوں جو وکیل بنی ہے. میرے جو رزلٹ کارڈس میں میری کمپلینٹ میری ٹیچرز یہ کرتی تھی کہ یہ بہت اوور کانفیڈنٹ ہے. سو مائی مدر تھاٹ دیٹ آئی کین بی اے ویری گڈ لائر سنس آئی ایم ویری اوور کانفیڈنٹ. میں نے محنت کی, میں نے کوئی ایسا کام نہیں ہے جو لڑکے میرے ساتھ جو میرے کولیگ میل کولیگس تھے انہوں نے کیا ہے, اور میں اس کو صرف اپنی جینڈر کی وجہ سے میں نے نہ کیا. مجھے یاد ہے کہ ہم نے پریکٹس اسٹارٹ کی تو تین چار فلور ہیں ہمارے سول کورٹ کے نا, تو لڑکوں نے جانا نا وہ بار بار ہم جاتے تھے ڈیٹس کا پتہ کرنے, ہم وی آر نیو اینٹرنٹ. تو مجھے لڑکوں نے کہنا میڈم آپ بیٹھے ہم پتہ کراتے آپ تھک جائیں گی. تو میں نے مائنڈ کرنی یہ بات, میں نے کہا نہیں اس طرح نہیں ہوگا, اگر تم لوگ چار چکر لگا سکتے تو میں بھی تمہارے ساتھ چار چکر لگا سکتی ہوں. دیکھیں میں آپ کو آنیسٹ بات بتاتی ہوں, جب میں نے یہ پروفیشن جوائن کیا نا تو مجھے 4 سال کے بعد نا پیپل اسٹارٹڈ سیئنگ کہ بھائی بس اب بہت ہو گیا, اب تم جاؤ جا کے شادی کرو, ایتھے کڑیاں آدی نے بندے لب دیا نے تو چلی جانیا نے, تو بھی کوئی بندہ لب کے تو جا کے شادی کر لے اور چلی جا. تو میں نے آئی ہیو ڈیسائڈیڈ کہ میں نے یہاں پہ جو مرضی ہو جائے میں نے اس پروفیشن میں اپنے آپ کو ایز اے گڈ لائر آئی ہیو ٹو پروو مائی سیلف. اور میں آپ کو ایک بڑی عجیب اور اسٹرینج بات بتاؤں گی, شاید یہ ہمارے کلچر میں نہ ہو, میرے والد صاحب ڈونٹ وانٹ اس ٹو میری. جی وہ میرے والد صاحب کہتے تھے کہ میں نے اپنی بیٹیوں کو اتنا مطلب اتنا اسٹرانگ کر دیا اور اتنا میں نے پڑھا دیا, دے آر سو ڈپینڈنٹ دیٹ دے ڈونٹ نیڈ اینی مین فار دیم. سو وہ نہیں چاہتے تھے میرے والد صاحب, میری ماں ضرور ورڈ تھی کہ اور وہ چاہتی تھی کہ ہماری شادیاں ہوں میری, مطلب اسپیشلی کہ وہ کہتی کہ اسے بہت بولڈ فیلڈ میں بھیج دیا تو اس کی اب شادی نہیں ہوگی. اور وہ سمجھتی تھی کہ وکالت میرے لیے گالی بن گئی ہے, جو کہ جو رشتے آتے ہیں لوگ ڈرتے ہیں کہ یہ وکیل ہے اس سے ہم نے شادی نہیں کرنی. جو فرسٹ 4-5 ایئرز اینڈ دیٹ واز ویری ڈیفیکلٹ ٹائم. یعنی ایسے یہ عالم تھا کہ ہم چونکہ وکیل بن گئے تھے, ہمارے ماں باپ ہم وی بلانگ ٹو میڈیوکر کلاس, سیلف میڈ لوگ تھے. میں نے اپنا پہلا موبائل جو ہے وہ میں نے اپنے پیسوں سے لیا تھا, میں نے اپنے پیرنٹس سے پیسے نہیں لیے. میں نے اپنی پہلی گاڑی جو ہے میں نے اپنے پیسے جمع کر کے لیے, میں نے اپنے پیرنٹس سے نہیں لیے. سو مطلب میں نے پھر کئی دفعہ ایسے مومنٹس آئے کہ میرے پاس جب میں آئی ڈونٹ ہیو اینی کار تو پھر آئی ہیو ٹو ٹریول فرام ون کورٹ ٹو اندر. تو میرے پاس اتنا ہوتا تھا کہ میں صرف ایک یعنی سائڈ کا ٹریول بیئر کر سکتی تھی. سو دیر آر سو مینی مومنٹس جو میں نے بیئر کیے ہیں. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ اچھا وکیل بننے کے لیے سب سے امپورٹنٹ ہے کہ دیٹ اف یو ول بیئر دا فزیکل سفرنگس دین یو کین بیکم اے گڈ لائر. اگر اب میں شیئر کروں شاید کوئی اس کو یقین نہ کرے کہ میرے جیسا بولڈ بندہ جو ہے اس کو بھی یہ ہراسمنٹ فیس کرنی پڑی. کہ ایک مجھے یاد ہے کچھ ہمارے کلائنٹس ایسے تھے دیٹ دے ہیو, میں نے ان کا کام کیا, ان کو ریلیف لے کے دیا, آئی واز کائنڈ ود دیم, تو انہوں نے مجھے چیز کیا, مجھے انہوں نے یعنی آئی فیل ہراسڈ بائی دیم. اور پھر میں نے اس کو بڑی ہمت سے بڑی یعنی اپنے آفس کی سپورٹ کے ساتھ آئی مطلب آئی فیس دیٹ کے لیے. اور یہ کہنا بالکل غلط ہوگا کہ عورتوں کو مشکلات فیس نہیں کرنی پڑتی, عورتوں کو بہت مشکلات فیس کرنی پڑتی ہیں. یہ ایسا پروفیشن ہے جہاں آپ کا جج بھی مرد ہے میجورٹی آف دیم, جہاں آپ کا کلائنٹ بھی مرد ہے, جہاں عملہ بھی مرد ہے, جہاں آپ کی آڈینس بھی مرد ہے, منشی بھی آپ کے مرد ہیں. سو مطلب آپ اف یو وانٹ ٹو کم ٹو دس پروفیشن تو آپ یو ہیو ٹو بی مینٹلی پریپیئرڈ دیٹ یو ہیو ٹو بی ویری بریو اینڈ اسٹرانگ اینڈ دین یو کین سروائیو.